کہتا ہوں. ایک دفعہ درود پاک بابا سے بولا. ذکر امام علی حسین شاہ کوئی نہیں, حسین شاہ کوئی نہیں, حسین شاہ کوئی نہیں, حسین شاہ کوئی نہیں. زمین و آسمان میں, زمین و آسمان میں, زمین و آسمان میں حسین شاہ کوئی نہیں, حسین شاہ کوئی نہیں. خدا کے اس جہان میں, خدا کے اس جہان میں حسین شاہ, وہ جس کے نام پہ نبض حیات چلتی ہے. پھر سید نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ روائی لکھتے ہیں, کون حسین؟ ایک دفعہ کہہ لو سبحان اللہ, جنہیں بندے نہیں کیا کہ پروگرام کہو سبحان اللہ, چنگے رہو گے نا, کہو سبحان اللہ. ان کا ذکر نجات کا ضامن ہے, نجات ہوگی ان کے نام پہ ہوگی. کدی اے آنکھیاں جنت لب جاوے بھائی حسین سا, حسین سا ماگی ہے مفتی ہے, یہ عقیدہ ہوئے نا, تو جنت سمجھو مفتی ہے. وہ جس کے نام پہ, وہ جس کے نام پہ نبض حیات چلتی ہے, زمین کا ذکر ہی کیا کائنات چلتی ہے. یہ بات ذہن میں رکھیے کہ جبر کے آگے اگر حسین چلائے تو بات چلتی ہے. حسین سا کوئی نہیں, حسین سا کوئی نہیں, حسین کوئی نہیں, حسین سا کوئی نہیں. یزید نقشہ جور و جفا بناتا ہے, یزید نقشہ جور و جفا بناتا ہے.
پر حسین اس میں خطِ کربلا بناتا ہے یہ بات حسین اس میں خطِ کربلا بناتا ہے یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے حسین خود نہیں بنتا خدا بناتا ہے حسین سا حسین سا یہ شمر بولا کہ میں پانی بند کر دوں گا حسین بولے کہ اس پر بھی صبر کر لوں گا یہ شمر بولا میں حاکم ہوں جبر کرتا ہوں حسین بولے میں سید ہوں صبر کرتا ہوں یہ شمر بولا کہ تجھ پر بڑا ستم ہوگا حسین بولے کہ اللہ کا کرم ہوگا یہ شمر بولا میرا قہر جاگ جائے گا حسین بولے خدا کو بھی منہ دکھائے گا یہ شمر بولا کہ طوفان کا میرے لاہوں حسین بولے ہزاروں کو میں اکیلا ہوں یہ شمر بولا ادھر برچیاں ہیں بالے ہیں حسین بولے ادھر سر کٹانے والے ہیں یہ شمر بولا ابھرتا ہوا جلال ہوں حسین بولے کہ شیرِ خدا کا لال ہوں میں حسین سا کوئی نہیں حسین سا دو شیر میں نے پڑھا حسین سا حسین سا حسین سا حسین سا اچھا دو شیر میں ہی پڑھنے مجبوری ہے تے تساں سبحان اللہ کہنی کیونکہ تانوں دو شیر شاید نہ ہوندے ہون کیونکہ میں ہی پڑھنے نہیں تے میں سبحان اللہ کہہ لیندا تے تسی شیر پڑھ لیندے ٹھیک ہے شیر جو کہ مینوں آندے نے تے تسی کی کہنا ہے کی کہنا ہے سبحان اللہ صرف اگلے بندے بولے پچھلے نہیں بول رہے حسین سا حسین کے بچوں جیسا بھی کوئی اچھا جی شیر ارمل کو اپنے تیر پہ تھا فتح کا گما ارمل کو اپنے تیر پہ تھا فتح کا گما ہرمل کو اپنے تیر پہ تھا فتح کا گما پر اسگر نے مسکرا کے نتیجہ بدل دیا کہ حسین ایک بات روزمرہ کی ہے شاہ جی روزمرہ کی بات ہے اپنے بچوں کو جب گھروں سے باہر بھیجتے ہیں تو کہتے ہیں جو کام کرنے جا رہے ہو اسکول جا رہے ہو کالج جا رہے ہو جس کام سے بھی جا رہے ہو جلدی واپس آ جانا خدشہ ہے کہ کہیں کچھ گڑبڑ نہ ہو جائے کہیں ایسا نہ ہو جائے کہیں ویسا نہ ہو جائے والدین اپنے بچوں کی حفاظت کرتے ہیں حسین سا حسین سا کیوں کوئی نہیں ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ میرا جو بھی جوان جا رہا ہے واپس نہیں آ رہا
بھیجا شبیر نے اکبر کو ستمگاروں نے بھیجا شبیر نے اکبر کو ستمگاروں میں حوصلہ دیکھو جگر رکھ دیا تلواروں میں حسین صاحب کیا تعارف کرواتے ہیں اس کو گلزار رسالت کی کلی کہتے ہیں اس کو گلزار شجاعت کی کلی کہتے ہیں اس کو گلزار رسالت کی کلی کہتے ہیں اس بہادر کو حسین ابن علی کہتے ہیں حسین سا کوئی نہیں اور پڑھنے کے لیے کہا جاتا ہے ساتھ پڑھنے کے لیے کہا جاتا ہے دیکھیں کتنی خوبصورت توجیہ بیان کی کہ جھوم کر ہم جو سنائیں گے ترانہ تیرا جھوم کر ہم جو سنائیں گے ترانہ بخش دے گا تیری خاطر ہمیں نانا تیرا آنکھو حسین سا کوئی نہیں حسین سا کوئی